बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नवाज शरीफ लंदन से फरार और भाई जब पाकिस्तान दिवालिया होने के धाने पे खड़ा है। मुल्क में एक तकर्री को लेके एक हिजान है। नून लीग और उनके हमख्याल साफी जाते हुए बादशाह पे चढ़ दौड़े हैं। एक स्कैंडल निकाला गया, उससे पहले पोस्टमार्टम रिपोर्ट लीक की गई एक मीडिया चैनल को, और पे दर पे ऐसे वाकयात हुए जिससे पता चलता है कि गल वध गई है। नवाज शरीफ ने गलती की थी 1999 में कि वो पाकिस्तान में रहते हुए ज़ियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ लगा देता है। उसके बाद क्या हुआ वो तारीख का हिस्सा है। शहबाज शरीफ ने इस तारीख से सबक सीखा है और मैं आपको ये खबर दिखाता हूं। शहबाज शरीफ ऐन उस वक्त जब पाकिस्तान में तबाही फिरी हुई है, 24 तारीख को 2 या 3 दिन के दौरे पर तुर्की रवाना हो रहे हैं। 26 तारीख को आप याद रखिएगा लॉन्ग मार्च आ रहा है, और शहबाज शरीफ 24 तारीख को 2 दिन के लिए कम अज कम, और कुछ जराए ये कहते हैं कि 3 दिन के लिए तुर्की जा रहे हैं। ये वही दिन है कि अगर अगले 48 घंटों में समरी पे दस्तखत नहीं होते और अप्रूव नहीं होता तो तकर्री किए बगैर ही शहबाज शरीफ मुल्क से बाहर चले जाएंगे, और फिर वापस तभी आएंगे जब वो फैसला हो चुका होगा, कर चुके होंगे। ये अब तक के कराइन नजर आ रहे हैं। लेकिन इसमें एक और भी मैं आपको पहलू बता दूं। बड़ा भाई लंदन से फरार होता है, यूरोप की तरफ जाता है। कुछ लोग कह रहे हैं कि पहले स्विट्जरलैंड गए और फिर इटली, और जाहिर है कि वहां से होते होते यूनान पहुंचना भी कोई मुश्किल काम नहीं है, ग्रीस, और आप इस्तांबुल से ब्रिज क्रॉस करें तो दूसरी तरफ यूनान शुरू हो जाता है। मैं एग्जांपल सिर्फ आपको दे रहा हूं अंडरस्टैंड करने के लिए कि सिचुएशन क्या है। इन लोगों को पता है कि इनके अपने अंदर मॉल्स हैं। लंदन में जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसके बाद ये और घबरा गए हैं कि कितने लोग हैं हमारे करीब जो दूसरी तरफ से भी इस्तेमाल हो सकते हैं। उसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि एक खुफिया मीटिंग भी होगी इन बरादरान के दरमियान मुस्तकबिल का लाएअमल तय करने के लिए। एक और चीज कही जा रही है कि जो ये बरादरान फैसला कर चुके थे इदारों के साथ मिलकर कि ये तकर्री करनी है, ये बरादरान उससे मुकर गए हैं। और इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जो अब खुल के सामने आ रही हैं। तो मैं आपके सामने थोड़ा सा नक्शा रख देता हूं, फिर आपको बताता हूं कि इमरान खान की सारी बातें कौन हल्क बगलोल तक पहुंचाता था। आपको याद है कि 9 अप्रैल की रात को जहां सुप्रीम कोर्ट खुली थी वहां हाई कोर्ट में भी एक पिटीशन लगी थी। उसकी वजह क्या है ये अब मुझे समझ आया है। मैं कुछ डॉट्स कनेक्ट करने में कामयाब हो गया हूं। और ये जो आस्तीन के सांप हैं इमरान खान के, ये कौन है? नाज़रीन देखें, ये जो शरीफ खानदान है इसने सबक सिखा दिया है मौजूदा बादशाह को भी, और आने वाले बादशाह के लिए भी ये सबक है। मौजूदा बादशाह ने क्या नहीं किया इनको रिलीफ देने के लिए। यानी ये जेलों में थे तो इनको वहां से उड़न खटोलों में बिठा के मुल्क से बाहर भेजा, बेटी को जेल की हवा नहीं लगने दी, और फिर उसका पासपोर्ट भी मिला और वो भी उड़नछू हो गई। छोटे के ओपन एंड शट केसेस थे, वहां से उसको बचा के उसको वज़ीर आज़म बना दिया। आज उसको ये रिटर्न ये दे रहे हैं कि उसकी मर्जी की तकर्री नहीं कर रहे बल्कि अपनी करना चाह रहे हैं अपने मकासद के लिए। ये आने वाले के लिए भी एक सबक है, अगर इनके मकसद का बंदा भी आ जाए तो, कि इनका जब तक तुम इनके नौकर इनके गुलाम बने रहोगे ये तुम्हारे लिए अच्छे रहेंगे, वरना ये तुम्हारी करप्शन की स्टोरीज भी लीक करेंगे, तुम्हारे खानदान की औरतों को भी नहीं छोड़ेंगे। ये इनका तरीका वारदात है। ये आने वाले के लिए इबरत है। वो अभी से पकड़ ले तो पाकिस्तान बच जाएगा, वरना तकरीबन 100% तो हमारा दिवालिया होने का खतरा हो चुका है। मुल्क दिवालिया हम कर चुके हैं क्योंकि हमारे पास कर्जे वापस करने के लिए पैसे नहीं है। हम रिस्ट्रक्चरिंग की बात कर रहे हैं, विच मीन्स हमारे पास पैसा नहीं है कर्जे अदा करने के लिए, हम दिवालिया हो चुके हैं। अब ऐसे में नया वाला अगर आता है और वो बिल्कुल 180 डिग्री यू टर्न नहीं लेता इन सारी पॉलिसी से जो ये मौजूदा बादशाह की हैं, तो इदारा भी तबाह होने की तरफ जा रहा है और मुल्क तो वैसे ही दिवालिया हो चुका है। ये बहुत बड़े फैसले करने का वक्त आ गया है। फिलहाल मैं इस पे इतनी बात करूंगा कि इन भाइयों की हकीकत पता चल जानी चाहिए सबको, किसी को शक नहीं होना चाहिए। आते हैं इमरान खान की तरफ। देखें, आपको याद होगा कि एक ट्वीट की थी एक बंदे ने कि ये सोच नहीं सकते इनके साथ होगा क्या। 3 अप्रैल को जब इमरान खान ने असेंबली तोड़ने का फैसला किया था स्पीकर के फैसले के बाद कि हम आर्टिकल 5 लगाते हैं और ये मुल्क से वफादारी जरूरी है इसलिए हम इसको रिजेक्ट करते हैं, उससे एक रात पहले एक बंदे ने ट्वीट किया था, मैं यहां भी दिखाना जरूरी नहीं समझता, और उसने कहा था कि ये सोच नहीं सकते इनके साथ क्या होगा।
یہ وہ بات تھی جو عمران خان کے صرف قریبی کچھ لوگوں کو پتا تھی، اس کو بھی پتا تھی، اس کا مطلب ہے یہ کچن کیبنٹ کا حصہ تھا۔ یہ شخص ارشد شریف کی شہادت کے 48 گھنٹے بعد آتا ہے میڈیا پہ، چابی والا کھلونا، اور آ کے بڑے بڑے دعوے کرتا ہے، یہ رخ موڑتا ہے فوراً تحقیقات کا۔ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ ایف بی آئی کے کئی ڈرامے ہم نے دیکھے اور اس میں انہیں صحیح دکھانا پڑتا ہے، یعنی یہ غلط نہیں پورٹرے کر سکتے، کہ اس میں یہ دکھاتے ہیں کہ سیریل کلرز کو پکڑنا ہو یا کسی عادی مجرم کو پکڑنا ہو یا کسی قتل کے مجرم یا کسی بڑے مجرم کو، اس کی نشانی یہ ہوتی ہے اور طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ کس ایسے بندے نے جو غیر متعلقہ تھا، کوئی رشتہ دار نہیں تھا مظلوم کا، یا کوئی اس کا ایسا خاص تعلق نہیں تھا، وہ خود آ کے تحقیقات میں کیسے گھستا ہے، وہ تحقیقات پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کرتا ہے، اور ایسا کوئی بندہ اگر ہو جائے پوائنٹ آؤٹ تو سب سے پہلا شک اس پہ جانا چاہیے۔ یہ وہی بندہ ہے جس نے آگے پہلے دن ہی یعنی 48 گھنٹے نہیں گزرے بتا دیا سر پہ گولی لگی، اتنے پہ لگی، قریب سے لگی، اتنے بندے تھے، فون بھی گیا، لیپ ٹاپ بھی گیا، فلان بھی گیا۔ یہی وہ آستین کا سانپ ہے ناظرین جو میں اب ڈاٹس کنیکٹ کر کے سمجھ پایا ہوں کہ عمران خان نے اگر یہ ڈسکس بھی کیا تھا اپنے قریبی لوگوں میں کہ اگر ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے، اگر یہ ڈسکس ہوا ہے، ویسے تو ان کے بہت سارے قریبی لوگوں نے یہ بات کنفرم کی ہے کہ نہیں ہوا، لیکن اگر یہ ہوا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ریموول بھی کیا جا سکتا ہے، جس پر بھی پٹیشن آ گئی تھی ہائی کورٹ میں کہ دیکھیں جی وزیر اعظم کو روکیں یہ کرنے سے، وہ تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہے سب کو ہائی کورٹ کھل گئی تھی رات کو، اسلام آباد ہائی کورٹ۔ لیکن ایک اور وجہ ہے، کیونکہ یہ قریب تھا، اس کی باتوں پہ دوسری سائڈ بھی یقین کرتی تھی، تو اگر اس نے اپنے پاس سے بنا کے یہ بات کر دی کہ وہ تو آپ کو سیک کرنے لگے ہیں، تب بھی پٹیشن جا سکتی ہیں۔ تو اس دوران اس سے ایک شخص نے کتنی غلط فہمیاں پیدا کی ہوں گی اس آستین کے سانپ نے، آپ تصور نہیں کر سکتے۔ آج ڈاکٹر شہباز گل بول پڑے کہ مجھے دکھ ہوتا ہے کہ یہ جا کے بتاتا رہا میڈیا کو کہ شہباز گل پہلے کہتا ہے اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے، پھر کہتا رہا کچھ صحافیوں کو جا کے کہ یہ سی آئی اے کا بندہ ہے۔ اب یہ دونوں کام ہو سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی بندہ ہے، سی آئی اے کا بھی بندہ ہے، پھر تو اسٹیبلشمنٹ بھی سی آئی اے کی ہوگی، تو کیا الزام لگا رہا تھا یہ بندہ؟ تو یہ بندہ تحریک انصاف کو اندر سے اس کی جڑیں کھوکھلی کر رہا تھا۔ یہ وہ ٹروجن ہارس تھا جو ڈالا ہوا تھا طاقتور لوگوں نے، اور اس طرح کے کئی ٹروجن ہارسز تھے جو عمران خان کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے تھے۔ ہم حیران ہوتے تھے یار ہر خبر نون لیگ کو پہلے کیسے پہنچ جاتی ہے، ہر خبر طاقتور لوگوں کو کیسے پہنچ جاتی ہے، جبکہ عمران خان تو اپنے قریبی سرکل میں بات کرتے ہیں۔ وہ آپ آگے سمجھ آئی کہ اس طرح کے آستین کے سانپ موجود ہے اور اب بھی موجود ہوں گے کچھ۔ تو عمران خان کو سب سے پہلے آپریشن رد الغدار اپنی پارٹی کے اندر سے شروع کرنا پڑے گا۔ کچھ لوگ تو سامنے آ گئے ہیں، حالات کی مجبوری میں وہ نکل کے سانپ سامنے آ گئے ہیں، اگر کچھ مزید بچے ہیں تو عمران خان کو چاہیے کہ فوری طور پہ پرچ شروع کریں، کیونکہ عمران خان کا جو آگے ٹاسک ہے وہ 2018 سے بہت بڑا ہے۔ ہم دیوالیہ اب ہو چکے ہیں، تب ہونے والے تھے 2018 میں، اب ہو چکے ہیں۔ 2018 میں پاکستان کے قرضے جتنے تھے آج اس کے ڈبل سے بھی زیادہ ہیں۔ اس حکومت نے ایک سال، ابھی 6-7 مہینے ہوئے ان کو، ہم 8 مہینے میں کیا کہتا پچھلی میں 6-7 مہینے ہوئے اس حکومت کو، پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ قرضے انہوں نے لے لیے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں کسی ایک حکومت نے 2 سالوں میں اتنا قرضہ نہیں لیا جتنا یہ ابھی تک لے چکے ہیں، یہ ان کا ریکارڈ ہے۔ تو یہ تو تباہ کر چکے ہیں معیشت کو۔ اب ٹاسک بہت بڑا ہے، اگر ایسے میں آپ کو ٹروجن ہارسز سے چھٹکارا نہیں ملتا تو آپ نہیں ریفارمز کر سکیں گے، تبدیلی نہیں لا سکیں گے۔ آپ کے سارے پلان صرف آپ کو پتا ہونے چاہیے، اپنا راز کسی کو نہ بتائیں، احتیاط کریں، بھی سب کو سانپ سمجھیں اپنے قریب، تب مسئلے حل ہوں گے، ورنہ یہ راز جاتے رہیں گے اور مسائل بڑھتے رہیں گے۔ اور میں پھر آخر میں عمران خان صاحب سے سوال چھوڑے جا رہا ہوں، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایسا طاقتور بندہ آئے گا جو فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے دے گا؟ کیونکہ مجھے نہیں لگتا۔ اس کی وجہ ہے اس ملک میں عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ آئین اور قانون سے بالا تر ہیں، ان پہ کوئی آئین اور کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا پاکستان کا۔ آپ کسی جج پہ کوئی کیس نہیں کر سکتے، کسی سپریم کورٹ کے جج وہ قتل بھی کر دے کسی کو، آپ اس کا احتساب نہیں کر سکتے۔ اسی طرح اسٹیبلشمنٹ سے جڑے ہوئے کوئی بھی بندہ وہ جو مرضی جرم کر دے، وہ کرپشن کرے، ڈاکہ مارے، چوری کرے، جو مرضی کرے، ننگا کرے، لوگوں کو قتل و غارت کروائے، آپ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ ایسے موقع پہ یہ 2 طاقتور ترین ادارے جنہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ طاقتور سانڈ، یہ آپ کو کیوں تبدیلی لانے دیں گے؟ یہ کیوں رول آف لا قائم کرنے دیں گے؟ اس سوال کو میں پوچھتا رہوں گا جب تک مجھے اس کا جواب عمران خان صاحب سے نہیں ملتا، کہ جن اداروں کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب آپ کو ایکشن لینا چاہیے، یا آپ کہتے ہیں کہ کوئی ٹھیک بندہ آئے گا اور شفاف الیکشن ہو جائیں گے اور وہ انٹرفیئر نہیں کرے گا، اے پولیٹیکل ہو جائے گا،
یہ کیسے ہوگا اور کیوں کوئی اپنی طاقت چھوڑے گا؟ اس سوال کا جواب پلیز آپ بھی مجھے کمنٹس میں دیں کہ کیا لاجک بنتی ہے کہ یہ طاقتور لوگ جن کی ستہ خیرہ ہیں اس سسٹم میں، یہ کیوں اپنے آپ کو قابل احتساب بنائیں گے؟ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو۔ اور سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ۔